अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन लक़द काना फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना इन्नल्लाहा व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सीरतुन नबी की क्लास नंबर 6 में बात शुरू होगी, क्योंकि पिछली क्लास में बात हो रही थी काबे की तामीर पर। तो उन्होंने फैसला किया था कि काबे की तामीर में खालिस हलाल कमाई को खर्च करेंगे, सूद की दौलत, नाहक किसी का माल, जुआ शराब की रकम या वो लोंडियों से जो गलत काम कराते थे, यानी वो वाली आमदनी हम वहाँ पर नहीं खर्च करेंगे। और हमने उस जिक्र किया था कि हर कबीले के हिस्से में अपना अलग अलग काबे की तामीर का काम आया था, और जो तामीर का काम था वो एक याकूम नामी रूमी मार था जो कि कर रहा था। अब ऐसा हुआ कि माल इतना नहीं जमा हो सका था कि काबे की तामीर को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बुनियादों पर मुकम्मल किया जा सके। इसलिए शुमाल की जानब तकरीबन 6 हाथ छोड़कर इस पर छोटी सी दीवार उठा दी गई, ताकि अलामत रहे कि ये काबे का हिस्सा है। इसी को हजर और हतीम कहते हैं। आप जाते हैं तो आप करते हैं तो एक छोटी सी वो दीवार सी उठी होती है, तो वो भी असल में काबे ही का हिस्सा है। और जब वो दीवारें बना रहे थे और हजर अस्वद तक, इतनी ऊंचाई तक जब दीवार उठ गई, अब हजर अस्वद को नस्ब करने का टाइम आया, तो हर सरदार ने चाहा कि वही इस हजर अस्वद को अपनी जगह पर रखे, यानी ये शर्फ ये हर कोई चाह रहा था कि मैं करूं। और इस पर झगड़ा हुआ और बात इस पर ख़त्म हुई थी कि जो सबसे पहले काबे में दाखिल होगा वो झगड़े का फैसला करेगा। लोगों ने ये तजवीज़ मंजूर की और अल्लाह सुब्हाना ताला की आप मशीयत देखें कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो बैतुल्लाह में दाखिल होते हैं। आपको देखते ही कुरैश ने कहा, हाज़ल अमीनुन रदीनाहु हाज़ा मुहम्मदुन, कि ये मोहम्मद हैं, अमीन हैं, हम इनसे राज़ी हैं। तो फिर आपने ये किया था कि आपने एक चादर ली थी और उसमें हजर अस्वद को रखा था, और तमाम कबीले के जो सरदार थे उनसे कहा था कि वो आएं और इसको उठाकर उसकी जगह तक ले जाएं। इस तरह वो उसको हजर अस्वद के नस्ब होने की जगह तक लेकर गए, और इस तरह फिर उन्होंने हजर अस्वद को रखा। तो अल्लाह ताला ने आपको यानी हिकमत से नवाजा हुआ था। आपकी हिकमत से जो फैसला हुआ तो उससे सारे जो कबाइल थे राजी हो गए थे। अब इस सिलसिले में सबसे अहम जो हिस्से का आगाज होता है, ये तो जो वाक़या हुआ जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 35 साल के थे। अब जब आप 40 साल के होते हैं तो उसके बाद क्या है कि नबूवत का यानी जो टाइम होता है, अंबिया अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, असल ज़िंदगी का आगाज़ जो है वो नबूवत से होता है, जब उन्हें नबूवत मिलती है। अब इसका ये मतलब नहीं है कि पिछले 40 साल जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुज़ारे वो आपकी कोई आम सी ज़िंदगी थी, बल्कि हमने पिछले दरसों में पढ़ा, शक़ सदर का वाक़या भी हो चुका था। और मुस्लिम की हदीस है कि आप फरमाया करते थे कि मैं मक्के के उस पत्थर को जानता हूँ जो मुझ पर वही आने से पहले सलाम करता था। सुभान अल्लाह। तो अंबिया इकराम की ज़िंदगियों में पहले से इशारे मौजूद होते हैं।
اللہ تعالیٰ انہیں ہر قسم کے گناہوں سے محفوظ رکھتے ہیں، نبی معصوم ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی محبوب مخلوق ہوتے ہیں، اور جس عظیم و شان کام کے لیے اللہ تعالیٰ انہیں تیار کرتا ہے تو ظاہر ہے اس کی تیاری جو پہلے سے شروع ہو چکی ہے، اور ان کی رحمتیں جس طرح کہ حضرت حلیمہ سعدیہ نے سنائی تھی وہ ہوتا ہے۔ تو اب ایسا ہے کہ وہی کا آغاز ہوتا ہے، تو وہی اس چیز کو کہتے ہیں جو آسمان سے فرشتے انبیاء اکرام پر آ کر اتارتے ہیں، جس کا آغاز یعنی بہت ہی بڑا تاریخی یہ ایک موڑ ہوتا ہے انبیاء کی زندگی کا۔ تو یعنی یہ جو واقعہ وہی کا ہوا، تو ایسا ہے کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ اس کا آغاز سچے خوابوں سے ہوا، اور آپ نے فرمایا تھا کہ نبوت کا 46واں حصہ جو ہے وہ سچے خواب ہیں۔ تو پہلے آپ کو جو خواب آتے تھے تو دوسرے دن بالکل وہ سچ ثابت ہوتے تھے۔ تو اب ایسا ہے کہ ہماری جو تاریخ جو ہے بڑا موڑ آتا ہے زندگی میں، حضرت عمر فاروق کے دور خلافت میں ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام سے آپ نے مشورہ کیا کہ اسلامی کیلنڈر کا آغاز کیسے کیا جائے۔ ان سے کہا گیا تھا کہ جب ہم اپنے کاروبار کے کھاتے لکھتے ہیں تو ہمیں پتہ نہیں ہم کس مہینے سے شروع کریں، کیا کریں، جیسے ٹیکس ہوتا ہے نا، جنوری میں ٹیکس دیے جاتے ہیں، تو پھر آپ نے مشورہ کیا صحابہ کرام سے، تو کسی نے کہا کہ وحی سے کریں، کیونکہ وحی کی بات ہو رہی ہے کہ وہ تاریخی انسان کی تاریخ میں یعنی یہ بہت ہی اہم واقعہ ہے، تو ہم اپنے کیلنڈر کا آغاز وحی کی تاریخ سے کریں۔ بعض کی رائے تھی کہ رسول اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے کریں، اور بعض کی رائے تھی کہ ہجرت سے کریں۔ تو آپ کے مقاصد زندگی میں ہجرت کا سب سے اہم کردار ہے، لہٰذا عمر فاروق نے ہجرت کو پسند فرمایا۔ آج بھی ہجری تاریخیں دیکھیں ہماری زندگیوں سے نکل گئی ہیں۔ جب انڈیا پاکستان تھا، جب وہاں پہ انگریز آیا تو جہاں وہ گئے تو جاتے جاتے ہم کو ان ہجری کیلنڈر سے بھی محروم کر گئے۔ آج ہمیں ربیع اول کی آمد کا پتہ چلتا ہے، محرم کی آمد کا پتہ چلتا ہے، رمضان کا، عرفات کا۔ اس کے علاوہ پورا سال ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ جو ہے چاند کا کون سا مہینہ چل رہا ہے، چاند کی تاریخ کون سی ہے، اور محرم کے بھی ہم لوگ جو ہے اس سے یعنی ناواقف ہیں، کیونکہ میں نے پچھلی کلاس میں آپ کو بتایا کہ سورۃ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب سے زمین و آسمان بنائے ہیں تو جو مہینوں کی گنتی ہے وہ 12 ہی ہے، اور اس میں 4 مہینے جو ہیں حرمت والے ہیں، تو ان مہینوں میں یہ جنگ جدال لڑائی نہیں کرتے تھے۔ تو محرم کی جو حرمت ہے وہ تو اللہ تعالیٰ نے جس دن سے زمین و آسمان بنائے تب سے، لیکن ہم یہ سوچتے ہیں کہ محرم کے مہینے کی حرمت جو ہے وہ کربلا کے واقعے کے ساتھ ہے، حالانکہ کربلا کا واقعہ جو ہے یہ 61 ہجری 10 محرم کو پیش آیا تھا۔ تو ایسا ہے کہ آپ کیونکہ آپ کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے اس طرح کی چیز رکھی تھی کہ آپ نے اپنے آپ کو ہر بری عادت جو کہ مکہ کے ماحول کی ہم پڑھ چکے ہیں، جو ان کے رسم و رواج غلط تھے، جو ان کے طور طریقے تھے، آپ نے اپنے آپ کو ان سے ہٹا کر رکھا ہوا تھا، اور آپ غور و فکر کرتے تھے تو آپ غار حرا چلے جاتے تھے، اور وہاں جا کر آپ غور و فکر کرتے تھے، کیونکہ اس وقت تو کوئی نماز عبادت تو تھی نہیں ہے، تو آپ کائنات کی چیزوں پہ غور و فکر کرتے تھے، آپ غور و فکر کرتے تھے کہ یہ غلام اور لونڈی یہ بھی تو ہماری طرح کے انسان ہیں، ان کے بھی تو حقوق ہونے چاہیے۔ معاشرے میں اس وقت جس طرح غلام اور لونڈیوں کو منڈیوں میں سبزی فروٹ کی طرح یا جانوروں کی طرح بیچا جاتا تھا، ان کے دانت، ان کے باڈی پارٹس چیک کرتے تھے، جیسے کوئی جانور خریدتا ہے تو اس کے دیکھتے ہیں، تو آپ غور و فکر کرتے تھے کہ ایسا یہ کیوں ہو رہا ہے۔ تو اس وقت 5 جو ہے سورۃ الگ کی آیات آپ کے اوپر نازل ہوتی ہیں، اور وحی کا بوجھ ہوتا ہے، آپ کو بخار آ گیا، آپ غار حرا سے اترے، گھر پہنچے اور حضرت ختیجہ سے فرمایا کہ کمبل ڈالو،
آپ سردی سے کپا رہے تھے، حضرت خدیجہ نے آپ کو تسلی دی، تو آپ نے سارا جو بھی آپ کے اوپر بھی تھی آپ نے سنایا کہ اس طرح یعنی وہی وہی کا ذکر آپ نے کیا، اور کیا کہتے ہیں آپ کو یعنی آ، آ، یعنی وہی آپ نے جب بتایا، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت ختیجہ نے آپ کی ہمت بندائی، دلجوئی کی، تسلی کے الفاظ بولے، اور وہ بڑی سمجھدار خاتون تھی کہ انہوں نے اپنے چچا زاد جو ان کے بیٹے تھے ورقہ بن نوفل، جو کہ شرک سے بیزار ہو چکے تھے اور تائب ہو گئے تھے شرک سے، اور کیونکہ ایسا تھا کہ وہ قریشی تھے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مذہب پر چلے گئے تھے۔ خویلد جو تھے حضرت ختیجہ کے والد تھے، اور نوفل جو تھے ان کے بھائی تھے، یعنی حضرت ختیجہ کے چچا تھے، تو یہ نوفل کے بیٹے ورقہ بن نوفل تھے۔ تو ان کی عمر اس وقت زیادہ ہو چکی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنا تجربہ بیان کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو وہی موسیٰ والی بات ہوئی، یہ تو وہی فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کرتا تھا، کاش میں زندہ ہوتا، میں دیکھتا جس وقت آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم حیران ہوتے ہیں کہ مجھے نکال دیں گے؟ تو اس نے کہا جو بھی یہ نبی کا پیغام لے کے آیا تو اس کی قوم نے اس کو تنگ کیا اور اس کے در پہ ہو گئی، اس کو دکھ اور تکلیفیں پہنچائیں۔ تو اس کے بعد جلدی ورقہ بن نوفل کا انتقال ہو جاتا ہے۔ سیرت نگاروں کا اسی پر اتفاق ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں میں سب سے پہلے حضرت ختیجہ ہیں، باقی حضرات جو ہیں ابوبکر صدیق ہیں، حضرت علی ہیں، اور چوتھی شخصیت زید بن حارثہ ہیں۔ تو عورتوں میں جو پہلا ایمان لایا ہے وہ حضرت ختیجہ لاتی ہیں، مردوں میں پہلے ایمان لانے والے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، بچوں میں ایمان لانے والے حضرت علی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور آزاد کرتا غلاموں میں زید بن حارثہ ہے۔ اور موجودہ غلاموں میں حضرت بلال کا بھی ذکر آتا ہے، حالت غلامی میں ایمان لانے والے زید بن حارثہ کی ایک الگ سٹوری ہے کہ یہ اپنی والدہ کے ساتھ مدینہ کی طرف جا رہے تھے، تو راستے میں جیسے ڈاکہ پڑتا ہے تو سامان بھی لے لیتے ہیں اور عورتوں کو لونڈیاں بنا لیتے ہیں، بچوں کو غلام، اور پھر ان کو جا کے بازار لگتے تھے، منڈیاں لگتی تھیں، ان میں بیچا کرتے تھے۔ تو زید بن حارثہ کو بھی انہوں نے غلام بنا کر انہوں نے ایک منڈی میں بیچا، تو وہاں پہ حضرت ختیجہ کے جو بھتیجے تھے حکیم بن نظام، انہوں نے حضرت ختیجہ کے لیے خریدا، اور جب آپ کا نکاح حضرت ختیجہ سے ہوتا ہے تو آپ زید بن حارثہ کو ہبہ کرتی ہیں، تحفے میں دیتی ہیں۔ تو پھر ایسا واقعات اس میں آتے ہیں کہ بعد میں ان کے والد اور چچا کو پتہ چلتا ہے کہ ہمارا بچہ مکہ میں، تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں بچے کو لینے کے لیے، تو آپ کہتے ہیں کہ آپ بچے سے پوچھ لیں، اگر بچہ جانا چاہتا ہے تو مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ جب زید بن حارثہ آئے تو انہوں نے انکار کر دیا تھا کہ میں ادھر ہی رہوں گا، میں نہیں جاؤں گا۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت غلامی جو تھی ایک گالی تھی، ایک بیڈ کسی کے اوپر برا نہیں، ایک ٹائٹل لگ جاتا، لیکن انہوں نے غلامی کو قبول کیا اور آپ کی صحبت کو، یعنی اس نے اس کی قربانی نہیں دی کہ میں آپ رسول اللہ علیہ وسلم کی صحبت چھوڑ کے چلا جاؤں، تو اس نے جانے سے انکار کر دیا تھا۔ اس میں ہم یہ دیکھیں کہ ہم اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ ہمارے رویے کیسے ہوتے ہیں، ہم ان کو کیسا ڈیل کرتے ہیں، ہمارے معاملات کیسے ہوتے ہیں، ہمارے بچے کیا ہم سے خوش ہیں، تو عموماً بچوں کو تو شکایتیں ہی رہتی ہیں۔ تو ایسے کچھ اور روایات میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ایمان لانے کا بھی ذکر آتا ہے کہ آپ حکیم بن نظام کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، ان کی بہت اچھی عادات تھیں، اور یہ بدر میں عہد میں لڑے، ایمان تھوڑا بعد میں لے کر آئے تھے، اور حالت کفر میں بھی حکیم بن نظام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفے بھیجا کرتے تھے۔
अबू बकर सदीक ने सबसे पहले अपने करीबी दोस्तों को इस्लाम की दावत दी। तो बात हो रही थी कि आप हकीम बिन निज़ाम के पास बैठे हुए थे। कौन? अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो उनकी लौंडी आकर उनको कहती है कि आपकी फूफी जो है हज़रत खतीजा के बारे में, कि बड़ी अजीब-ओ-गरीब बातें कर रही हैं। तो यहाँ पर अबू बकर सिद्दीक लौंडी से सुनते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बारे में। आप खामोशी से उठकर चले जाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, और जो लौंडी की बात से उलमा ने लगाया कि ईमान लाने वाली पहली खदीजा है, और फिर आदमियों में पहले अबू बकर सिद्दीक बनते हैं कि आपने लौंडी वाली बात की रसूलुल्लाह सल्लम से, तो आपने फरमाया कि हाँ, आपने दुरुस्त सुना। ये सुनते ही अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि सदकता, कि तूने सच कहा या रसूलुल्लाह, आपने सच कहा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, आप सच्चों में से हैं। मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। तो दो लोगों की ईमान की ये यानी बात समझ आ जाती है। इसके अलावा ज़ताशा फरमाती हैं कि जब कभी आप घर में दाखिल होते, हज़रत खतीजा का ज़िक्र आता, यानी आप उनको बड़ी रिस्पेक्ट देते थे, हज़रत खतीजा से बाद में भी मोहब्बत करते थे। तो हज़रत आयशा जेलसी में कहती हैं कि वो बूढ़ी आपके ज़हन से नहीं निकलती। हालाँकि अल्लाह ताला ने आपको और भी अज़वाज से नवाज़ा है। तो हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा आ गया। कहते हैं खुदा की कसम, हरगिज़ नहीं, खतीजा से बेहतर बीवी नहीं आई। वो उस वक़्त ईमान लाई जब लोगों ने मेरा इनकार किया। उस वक़्त उसने अपना माल खर्च किया जब लोगों ने मुझे बेमाल करना चाहा। उसके पेट से मेरी सारी औलाद अल्लाह सुब्हाना ने ताला ने दी है। तो इसी तरह अबू बकर सिद्दीक के बारे में उमर के दिल में कुछ बुरा ख़्याल आया, तो तब भी रसूलुल्लाह सल्लम को पता चला तो सख्त गुस्सा किया और कहा कि जब तुम सब ने मुझे झुठलाया, तो उस वक़्त मेरी तस्दीक जो है वो अबू बकर सिद्दीक ने की। वो मेरे साथ खड़ा रहा, उसने अपने माल और अपनी जान से मेरी दिलजोई की। क्या तुम मेरा लिहाज़ करके उनके साथ तल्ख़ कलामी को रोक लो? तो उन्होंने फिर रोक लिया। तो आपने फरमाया, मैंने जिसको भी ईमान की दावत दी, उसने इस पर कुछ न कुछ गुफ्तगू की सिवाय अबू बकर सिद्दीक के। उन्होंने बग़ैर किसी यानी तरद्दुद के, बग़ैर हिचकिचाहट के, कोई सवाल जवाब किए बग़ैर उन्होंने कहा कि सदक़ता या रसूल अल्लाह। और तीसरे ईमान लाने वाले हज़रत अली शेर खुदा का ज़िक्र आता है। वो आप ही के पास रहते थे। अब वजह क्या थी? अबू तालिब के जो थे माली हालात ख़राब थे, 4 बेटे अल्लाह ताला ने उनको दिए थे। तालिब जो थे वो उन्हीं की कुनियत से अबू तालिब इनकी कुनियत थी। दूसरे बेटे जाफ़र थे, तीसरे अक़ील थे और चौथे अली थे। चारों के दरमियान 10-10 साल का वक़्फ़ा था। माशी हालात जो थे ख़राब थे, तो आपने चचा अब्बास से कहा कि एक बेटा आप इनका रख लें, एक मैं रख लेता हूँ। तो अबू तालिब से बात की तो उन्होंने कहा कि तालिब और अकील को छोड़कर दूसरों को आप ले लें, तो जाफ़र जानी और अली को आप ले लें। तो हज़रत अब्बास जो चचा थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने जाफ़र को लिया और आपने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लिया। इनकी वालिदा का नाम अ फ़ातिमा था। अली का फ़ातिमा बिन्ते समथिंग था। अली का नाम जो है रसूलुल्लाह सल्लम ने रखा था जब वो पैदा हुए, और लौबेदैन भी अ अ, अली की ज़ुबान पर आपने अपना लगाया था जब वो पैदा हुए थे। तो रिवायत में आता है कि अली एक दिन तशरीफ़ लाए रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, तो उन्होंने देखा आप और हज़रत खतीजा दोनों नमाज़ पढ़ रहे हैं। तो उन्होंने पूछा कि आप क्या कर रही हैं? तो आपने बताया ये अल्लाह का दीन है, इसके बंदे जो हैं यानी दीन पर आएँ, और इसके लिए अल्लाह ताला ने रसूल भेजे हैं, और मैं भी तुम्हें दावत देता हूँ कि तुम एक अल्लाह की इबादत करो, लात और उज़्ज़ा का इनकार करो। तो अली ने कहा कि ये अजीब बात है, मैं अपने वालिद से यानी अबू तालिब से मशवरा करूँगा। फरमाया कि अगर तुम इस्लाम नहीं लाना चाहते तो इस राज़ को फ़ाश ना करना, क्योंकि पहले 3 साल जो थे वो खुफ़िया दावत के थे। अलल ऐलान दावत इस्लाम की नहीं हो रही थी। तो रात गुज़र गई, रात ही को अल्लाह ताला ने हज़रत अली के दिल को पलट दिया। वो सुबह ईमान ले आए। तो
ایسا تھا کہ اس وقت حضرت علی کی عمر 8 سال تھی، اور ایمان جانی لانے سے پہلے انہوں نے اپنے والد سے کوئی اجازت نہیں لی تھی۔ ایک اور واقعہ آتا ہے کہ ایک دن والد نے ان کو یعنی ابو طالب نے حضرت علی کو نماز پڑھتے دیکھا تو پوچھا کہ کیا ہے، تو انہوں نے بتایا آمنت باللہ و رسولہ، یعنی میں اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لایا اور جو وہ دین لائے ہیں میں اس کی تصدیق کرتا ہوں۔ تو ابو طالب نے کہا تھا کہ اے بیٹے، انہوں نے تمہیں خیر کی طرف بلایا ہے، مضبوطی سے پکڑ کر رکھو۔ تو ان کے بیٹے عقیل بھی اور جعفر بھی ایمان لے آتے ہیں، اور جعفر کو تو تیار کا بھی جعفر ابن تیار کا لقب ملتا ہے، یعنی غزوہ جس میں جو شہید ہوتے ہیں تو یہ اپنے ان کے بازو کٹ جاتے ہیں، تو اس کی وجہ سے ان کو یہ ملا تھا۔ تو اس کے بعد جو ہے یعنی نامور صحابی 5 صحابہ جو ہیں وہ تو حضرت ابو بکر صدیق کی دعوت پر ایمان لاتے ہیں، اور یہ اولون السابقون قرآن نے ان کا ذکر کیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے جن کے جنتی ہونے کی بشارت دی ہے، اور یہ بھی وہی لوگ ہیں جو شروع میں ایمان لائے تھے۔ اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اسلام کی بات میں وہ جو شروع میں ایکسیپٹ کرتے ہیں، شروع میں لیتے ہیں، تو ان کے درجات زیادہ ہوتے ہیں۔ دین کا کوئی کام کر رہا ہو اس میں جو شروع میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں تو وہ جو ہیں یعنی آگے نکل جاتے ہیں بعد میں آنے والوں کی بنسبت۔ تو 10 لوگ عشرہ مبشرہ میں آتے ہیں، اس میں 4 جو ہے خلیفہ آ جاتے ہیں، پھر آ جاتے ہیں طلحہ، پھر زبیر ابن عوام آتے ہیں، سید ابن زید جن کے والد کا لاسٹ کلاس میں ذکر ہوا تھا، سعد ابن وقاص آتے ہیں، عبیدہ ابن جرہ آتے ہیں، عبد الرحمن بن عوف آتے ہیں، اور ایسا ہے کہ اب یہ جو ایمان لے کر آئے یعنی 4 تو پہلے ایمان لے آئے تھے، حضرت ختیجہ، ابوبکر صدیق، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور زید ابن الحارثہ۔ اب 5ویں شخص کون ہے؟ زبیر کے بارے میں زیادہ رائے آتی ہیں، یہ رسول اللہ علیہ وسلم کے پھپھی کے بیٹے تھے، صفیہ کے بیٹے تھے، زبیر ابن العوام ابن الخویلد، یہ حضرت ختیجہ کے سکے بھتیجے تھے، اور یہ زبیر ابن عوام حضرت ابو بکر صدیق کے داماد تھے، حضرت عائشہ کی بہن اسما بنت ابی بکر کے شوہر تھے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 3 بیٹیاں تھیں، اسما، عائشہ، ام کلثوم، اور یہ جو ہے زبیر ابن عوام نامور صحابی کے والد ہیں، عبداللہ ابن زبیر اور عروہ ابن زبیر، یہ ان کے 2 بیٹے ہیں جو کہ حدیث کے مشہور راویوں میں سے ہیں۔ ابن جو زبیر ہیں ان کی خصوصیت یہ کہ جب مسلمان مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے آئے تو یہود مدینہ نے مسلمانوں سے کہا، بلکہ انہوں نے مشہور کر دیا تھا کہ ہم نے مسلمانوں پر ایسا جادو کر دیا ہے، اور یہ جادو کرتے بھی تھے، رسول اللہ علیہ وسلم پر بھی کیا تھا انہوں نے، تو یعنی ہم نے ایسا جادو کر دیا ان کے ہاں بھی نرینہ اولاد پیدا نہیں ہوگی۔ تو مدینہ میں قافلے تو آپ کو پتہ ہے مکہ سے ہجرت کر کے پہنچ رہے تھے، تو سب سے پہلے اسما کے گھر عبداللہ بن زبیر کی پیدائش ہوتی ہے، تو مسلمانوں نے اللہ اکبر کے نعرے لگائے اور کہ اللہ تعالیٰ نے یہود مدینہ کو جھوٹا کر دیا۔ اب جی عشرہ مبشرہ کا ذکر ہوا، اور ہم دیکھتے ہیں کہ زبیر ابن عوام جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، یہ انہی لوگوں کی کمیٹی میں سے ہیں جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی شہادت سے پہلے جن کے نام لکھوائے تھے خلیفہ کے لیے۔ ان کی ایک اور خصوصیت یہ بھی ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی جنگی مہم روانہ کرتے تھے تو ایک سریا روانہ کیا تھا، وہ سریا زبیر کے نام سے مشہور ہے۔ ان کی سرکردگی میں یعنی سب سے پہلے اسلام کے لیے تلوار اٹھانے کا جو اعزاز حاصل ہے وہ بھی زبیر ابن عوام کو ہے، اور سب سے پہلے جو اسلام میں تیر چلایا وہ سعد بن ابی وقاص کے بارے میں آتا ہے۔ ان کے بعد جو اور مسلمان ہوئے وہ طلحہ ابن عبید اللہ بھی آتے ہیں، یہ قریشی تھے۔ یہ اپنا قصہ خود سناتے ہیں کہ میں ایک تجارتی سفر کے سلسلے میں
मुल्क शाम के शहर बुसरा में था। अब बसरा जो है आता है इराक में, ये बुसरा है। कहते मैं वहाँ था तो एक राहब को मैंने सुना कि वो अपने कलीसा से बाहर निकला और वो आवाज़ें लगा रहा था कि कोई मक्का से आया है, कोई मक्का से आया है। तो कहते मैं आगे बढ़ा और मैंने उनसे कहा कि मैं मक्का से आया हूँ। तो वो कहता है कि मक्का की कोई खबर है? कोई खबर लाया हो मक्का से कोई है? तो मैंने कहा मैं तो उधर से आया हूँ लेकिन कोई मैंने ऐसी खबर नहीं, मैं जो नई खबर नहीं है मेरे पास। तो राहब ने कहा कि वो महीना आ गया है जिसमें उस नबी ने आना है, वो आ चुके हैं, वो नबी हैं, वो नबी चट्टानों, पहाड़ों से नकलिस्तान यानी खजूरों की तरफ यानी मदीना, यसरब की तरफ इशारा किया कि हिजरत करेंगे। अगर तुम्हें मौका मिले तो तुम उनका साथ ज़रूर देना। कहते हैं कि जब मैं मुल्क शाम के सफ़र से वापस में आया तो आते ही मैं मक्का में आया तो मैंने पूछा कि कोई नई बात हुई है? तो लोगों ने कहा कि हाँ, अब्दुल्ला के बेटे मोहम्मद ने नबूवत का दावा कर दिया है। और अबू कहाफ़ा, अबू बकर सिद्दीक़ के वालिद की जो कुनियत थी कि अबू कहाफ़ा का बेटा यानी अबू बकर सिद्दीक़ उसके साथ हो गया है। इससे बात हज़रात ने अंदाज़ा लगाया कि 5वें ईमान लाने वाले ये थे। वो सीधे अबू बकर सिद्दीक़ के पास गए और उनके ज़रिए इस्लाम की नेमत से माला माल हुए। तो ऐसा है कि तलहा इब्न उबैदुल्लाह की ख़ुसूसियात जो हैं ये अशरा मुबशरा में से थे। बदर में इनको आपने कहीं भेजा हुआ था, ये बदर में शामिल नहीं थे, लेकिन बदर की गनीमत में इनको हिस्सा मिला था। आपने ख़ास तौर पर फरमाया था कि तुम बदर के सवाब में शामिल हो। ये भी अबू बकर सिद्दीक़ के दामाद यानी अस्मा के जो ज़ुबैर इब्न अवाम थे और ये आयशा यानी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाइफ हैं और जो अबू बकर सिद्दीक़ की 3 बेटियाँ थी ना, एक जो थी अस्मा थी जो कि ज़ुबैर इब्न अवाम की बीवी थी और उनकी बेटी आयशा जो थी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी थी और उनकी जो तीसरी बीवी थी उम्मे कुलसूम का ज़िक्र हुआ था, ये इनके निकाह में थी। तो अब ऐसा है कि हम अगली क्लास जो थे इसके बाद शुरू करेंगे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंता समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंता तव्वाबुर रहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।